वाक़या करबला की किस नंबर 51 कल आप तक पहुंची। आज किस नंबर 52 का आगाज करेंगे। किस नंबर 51 में हजरत अली अकबर की शुजाअत का तज़किरा हो रहा था। मजीद अब आगे चलते हैं। एक मरतबा शहजादा हुसैन ने मुबारक तलबी की तो अमर बिन साद ने तारक बिन चीज से कहा, जाकर इब्न हुसैन का काम तमाम कर दे, मैं इब्न ज़ियाद से तुझे रुक्का और मुसल की हुकूमत ले दूंगा। तारिक ने कहा, मुझे डर है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे को कत्ल कर दूं और तू अपना वादा पूरा न करे। इब्न साद ने कहा, मैं कसम खाता हूँ कि इस कौल से नहीं फिरूंगा और ये मेरी अंगूठी लेकर पहन ले। तारिक ने इब्न साद की अंगूठी पहनी और रुक्का और मूसल की हुकूमत की उम्मीद पर हजरत अली अकबर के साथ जंग करने के लिए मुसल्लह होकर मैदान में आ गया। मैदान में आते ही उसने हजरत अली अकबर पर नेज़े का वार किया। हजरत अली अकबर ने उसके वार को रद्द किया और अपना नेज़ा उसके सीने में मारा, जिसकी नोक 2 बार लश्त उसकी पुश्त से पार निकल गई। तारक घोड़े से गिर गया तो हजरत अली अकबर ने अपने मुरक्कब रिकाब को उस पर चढ़ा दिया, यहाँ तक कि उसके तमाम अज़ा घोड़े के सुम्मों से टूट फूट गए। बाद अज़ां उसका बेटा उमर बिन तारिक मैदान में आया और कत्ल हो गया। उसके बाद उसका दूसरा बेटा तलहा बिन तारिक अपने बाप और भाई के गम में जला हुआ शोला आतश के तरह घोड़े को दौड़ाता हुआ हजरत अली अकबर के सामने पहुंच गया। जनाबी अली अकबर ने उसे गिरेबान से पकड़कर अपनी तरफ खींचा तो वो अपने घोड़े से उलट गया। जनाबी अली अकबर ने हाथ बढ़ाकर उसकी गर्दन को पकड़कर इस तरह मरोड़ा के उसकी गर्दन टूट गई और वो घोड़े की जैन से जमीन पर गिर पड़ा। इब्न साद के लश्कर में शोर मच गया। करीब था कि लोग हजरत अली अकबर के होलो हैबस और जोर शौकत से डर कर बिखर जाते। इब्न साद ने खौफ सदा होकर मिस्रा बिन गालिब से कहा, जाकर इस हाशिमी जवान को रोक। मिस्रा आपके सामने आया और गर्मा गर्म आप पर नेज़े के साथ हमला कर दिया। हजरत अली अकबर ने अपने आबा अजदाद से मिजाज में मिलने वाली शुजाअत से नारा लगाया तो तमाम यजीदी फौज आपके नारा के हौल से डर गई और आपने मसरा के नेज़े पर तलवार का वार करके उसे कलम कर दिया। मसरा ने चाहा कि आप पर तलवार का वार करे कि आपने खुदा को याद किया, रसूल खुदा पर सलात पर भेजी और उसके सर पर तलवार की एक ज़रब लगाई जो उसे जैन समेत 2 हिस्सों में तकसीम कर गई और घोड़े से गिर पड़ा। इब्न साद की फौज में शोर होगा बुलंद होने लगा तो उसने मुहकम बिन तुफैल और इब्न नौफल को एक हजार सवार का लश्कर देकर हजरत अली अकबर से जंग के लिए भेज दिया। उन लश्करों ने उड़ते हुए गुबार में हजरत अली अकबर पर हमला कर दिया। शहजादे ने उनके हमला को रद्द करते हुए उन पर हमला कर दिया और एक ही हमला में 2000 सवारों को पसपा कर दिया और उनके कलब लश्कर में भूखे शेर की तरह घुसते चले गए। आप जिस पर भी वार करते वो गिर जाता और हलाक हो जाता, यहाँ तक कि यजीदियों के लश्कर में शोर मच गया। हजरत अली अकबर की शहादत। बाद जनाबी अली अकबर अपने वालिद मोहतरम की खिदमत में पेश होकर अल अतश पुकारने लगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए जाने पदर गम न कर, क्योंकि तू अभी अभी हौज़ कौसर से सिराब होने वाला है। हजरत अली अकबर इस बशारत से खुश होकर वापस लौटे और यमीन और यसार से बेयकबार लश्कर अशरार पर हमला कर दिया। आपके जिस्म अक़दस पर बहुत ज्यादा जख्म आ चुके थे। बलाखर इब्न नमीर के नेज़ा और बाज के नजदीक मुनकदत बिन मर्रा अब्दी की तलवार के वार से घोड़े से नीचे गिर पड़े और नारा लगाया, अब्बा जान इस गिरने वाले की मदद फरमाएं और दस्तगीरी करें। जनाबी अली अकबर अलैहिस्सलाम की आवाज़ इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम के गोश मुबारक में पहुंची तो आपने मैदान में आकर उन्हें उठाया और खैमा के दरवाजा पर ले आए और घोड़े से उतरकर उनका सर अपनी आगोश में ले लिया और फरमाया, ए फरजंदे अर्जमंद और ए आराम दिल दर्दमंद, अपने माँ बाप से कोई बात कर। जनाबी अली अकबर ने आंखें खोलकर अपने सर को बाप की आगोश में देखा और वालदो हमशीरगान की चीखें सुनी तो कहा, अब्बा जान मैं देख रहा हूँ कि आसमान के दरवाजे खुल गए हैं और हूरें शरबत के जाम हाथों में लिए मुझे पिला रही हैं, बुला रही हैं। इस बात के साथ ही आपने वदीअत करदा रूह वापस कर दी। इमाम अली मुकाम अलैहिस्सलाम के हरम से शोर उठा और आपकी बहनें और बेटियां बाहर निकल आईं। इमाम अली मुकाम भी रोने लगे और फरमाया, ए बेटे तूने इस जहान में अपना घर देख लिया और अपने दादा जान के पास पहुंच गया। तूने मीठे शरबत पिए और बहिश्त का खिलअत पहन लिया, मुझे दुश्मनों के दरमियान छोड़ गया और खुद जन्नत अदनिम मुफत्तहतल लहुमुल अबवाब का रास्ता अपना लिया। हजरत अली अकबर की वालिदा ने कहा, अफसोस उस नहाले गुलशन शादमानी से जिसकी बहार खो जवानी की तरावत अजल की हवाए खजा से यजमज़दा हो गई।
افسوس اس جمال زیبا کا جس نے ابھی حلاوت حیات سے چاشنی کا ذائقہ نہیں چکھا تھا جب غنچۂ شوقت خار فنا سے پردہ میں چلا گیا۔ ایک روایت میں آیا ہے کہ جس وقت حضرت علی اکبر نے یزیدیوں کے پورے لشکر پر حملہ کر دیا اور ان کے درمیان گھر گھر گئے تو آپ امام حسین علیہ السلام کی نظروں سے غائب ہو گئے۔ امام علی مقام علیہ السلام ان کا حال بن جاننے کے لیے ان کے پیچھے آئے، آواز تھی یا علی یا علی۔ اچانک حضرت علی اکبر کی آواز آئی، ابا جان ادرکنی۔ امام علی مقام نے گھوڑا اس طرف دوڑا دیا اور کہا یا علی میری طرف سے آواز آئی، ابا جان ادرکنی۔ امام علی مقام علیہ السلام اس آواز کے پیچھے گئے تو حضرت علی اکبر نظر نہ آئے۔ آپ نے آواز دی یا علی مگر جواب نہ آیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ منقذ بن نعمان نے آپ کے سر پر زخم لگایا اور ان کے قریب آیا تو آپ گھوڑے پر وہ اوندھے ہو گئے اور زین کو تھام کر لگام چھوڑ دی۔ گھوڑا انہیں ایک ایسی طرف لے گیا جو امام علی مقام کی لشکرگاہ سے ہٹ کر تھا۔ جب گھوڑا تھوڑی دور گیا تو حضرت جناب علی اکبر نے نیچے گر پڑے اور گھوڑا میدان کی طرف چلا گیا۔ ادھر جب امام علی مقام نے آواز دی اور جواب نہ سنا تو نڈھال ہو گئے۔ آپ نے صف لشکر کو چیر ڈالا مگر حضرت علی اکبر نظر نہ آئے۔ میدان میں نگاہ ڈالی تو انہیں قتل شدہ لوگوں میں بھی نہ پایا۔ قضا امام علی مقام علیہ السلام کے گھوڑے نے ابن سعد کی لشکر سے ہٹ کر صحرا کی طرف رخ کر لیا۔ امام علی مقام علیہ السلام ہر چند اس کی لگام کھینچ کر روکا مگر گھوڑا نہ ٹھہرا، یہاں تک کہ میدان قتال و معرکہ جدال سے تھوڑی دور جا کر آپ نے یا علی کا نعرہ لگایا اور اپنے پسندیدہ بیٹی کی آرزو میں آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے زبان حال سے فرمایا، اے فرزند دلبند تو کہاں ہے؟ تو اپنا رخ نازنین اپنے سوختہ جگر باپ کو کیوں نہیں دکھاتا؟ اے بیٹے جفائے دشمن سے میرا دل زخمی ہے، ہاں میرا زخمی دل جدائی کے نمک کا سزاوار ہے۔ کسی اساں میں امام علی مقام کی نظر حضرت علی اکبر کے گھوڑے پر پڑ گئی مگر حضرت علی اکبر نظر نہ آئے۔ آپ نے گھوڑے کو پکڑنا چاہا تو اس نے صحرا کی طرف رخ کر لیا۔ حضرت امام علی مقام علیہ السلام اسے پکڑنے کے لیے پیچھے پیچھے چلتے رہے یہاں تک کہ گھوڑا ایک مقام پر جا کر ٹھہر گیا۔ امام علی مقام علیہ السلام نے نگاہ کی تو حضرت علی اکبر کو گرے ہوئے دیکھا۔ آپ مرغے جین بسمل کی طرح تڑپ رہے تھے اور خاک و خون کے درمیان بے خود ہو کر گلتان ہو چکے تھے۔ امام علی مقام علیہ السلام اسی وقت گھوڑے سے اتر آئے اور حضرت علی اکبر علیہ السلام کے پاس بیٹھ کر اپنا ہاتھ ان کی پیشانی پر رکھ دیا۔ حضرت علی اکبر نے آنکھیں کھول کر اپنے والد محترم کا جمال با کمال دیکھا اور عرض کی ابا جان میں دیکھ رہا ہوں۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کیا چیز دیکھ رہے ہو؟ عرض کی ابا جان مبارک ہو۔ ابا جان نے میں نے دیکھا ہے کہ میرے جدی امجد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ میں شراب بہشت کے 2 پیالے لیے ہوئے ہیں، ان میں سے ایک پیالہ آپ نے مجھے عطا کر کے فرمایا پی لے۔ میں نے عرض کی دونوں پیالے مجھے عطا فرما دے، میں بہت پیاسا ہوں۔ آپ نے فرمایا اے علی تو یہ پیالہ پی لے کیونکہ دوسرا پیالہ میں تیرے ابا جان کے لیے تیار کر رہا ہوں کہ وہ بھی تشنع لب اور خستہ دل کے ساتھ میرے پاس آ رہے ہیں۔ جناب علی اکبر نے یہ بات کہی اور جانان کے سپرد کر دی۔ امام حسین علیہ السلام نے انہیں عقاب گھوڑے پر باندھا اور خیمہ کے دروازے پر لے آئے۔ ان کی ماں اور بہنوں نے رونا شروع کر دیا اور مرثیے پڑھے جیسا کہ اس سے پہلے یہ ذکر ہو چکا ہے۔ افسوس کہ آسمان ولایت کا ہلال نور رستہ جو امامت و ہدایت کے افق سے طلوع ہوا تھا اور ابھی مدارج و معارج کے کمال بدریت پر اشتعال پذیر نہ ہوا تھا، حجاب غروب اور نقاب افعال میں مجتہب اور پوشیدہ ہو گیا اور طوبہ مثال شاخ بستان کرامت جو سطوت و شہامت کی جوئے بار کے کنارے نشوونما حاصل کر رہی تھی، اظہار اظہار فضائل اور اسمار موالی سے پہلے سراسر اجل کے ساتھ گر گئی۔ اس درد غم زدہ کی سوزش کو وہی جانتا ہے جو بیٹے کے غم اندوز جدائی سے چل چکا ہو، اور اس زخم کی خراش وہی مصیبت زدہ پہچانتا ہے جو اپنے دل بند کی مفارقت کے حادثہ جگر سوز میں مبتلا ہو۔ القصہ جب امام علی مقام علیہ السلام نے دیکھا کہ کسی طرف کوئی یار و مددگار نظر نہیں آتا اور کسی جانب سے غمگسار و ہواداری کی آواز نہیں آتی اور محضرات حجرات عصمت و طہارت کی چیخیں نکل رہی ہیں اور انہوں نے فغاں شیون کا آغاز کر دیا ہے تو آپ نے فرمایا اے پردہ نشینائے حرم نبوت، اے پرورش شافتگانی درد سر، پردہ فتح فتوحات، خاموش ہو جائیں تاکہ دشمن تانا زنی نہ کریں، صبر و شکوائی کو شعار بنائیں کیونکہ مصیبت کے وقت جزا فضا کرنا ثواب سے محروم کا باعث ہوتا ہے، جبکہ صابروں کا ثواب حق سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک بے حساب ہے۔ آپ ارشاد سن کر فراق زدگان اہل بات نے زبان نیاز سے یہ سخن ادا کیے۔